दूसरा सफ़र उसके बाद हमारा हुआ वो कुब्रुस, एक जज़ीरा है, यह है यूरोप में है और बड़ा जज़ीरा है, और इसका अजीब वाक़या है इसके फतह का, और वो भी बड़ा सबक़ामोज़ है। वो सूरत हाल यह है कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत का ज़माना है, और शाम पर हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहसियत गवर्नर के वहाँ के हाकिम हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे वो अपने मुजाहिदीन को ये कहते थे कि ऐसी जगह मत जाना कि जहाँ मेरे और तुम्हारे दरमियान दरिया या समंदर हायल हो, क्योंकि उनको अंदेशा था कि उस ज़माने में समंदर का सफ़र या दरिया का सफ़र बड़ा ख़तरनाक होता था। कश्तियाँ हवा के सहारे चलती थीं और जाना कहीं चाह रहे हैं कश्ती कहीं भी पहुँचा देती थी। फिर उस ज़माने में ये ताकतवर किस्म के जहाज़ तो पैदा याद नहीं हुए थे, लिहाजा सब समंदर में गर्क हो जाने का भी अंदेशा होता था। तो हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला चाहते थे कि हमारे मुजाहिदीन जो हैं वो ख़तरे से महफूज रहें, तो आम तौर से वो समंदर में मुजाहिदीन को जाने की से मना करते थे। लेकिन हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शाम के अमीर थे, जब हज़रत उस्मान का ज़माना आया तो उन्होंने हज़रत उस्मान से इजाज़त ली कि असल में सूरत हाल यह है कि जो ज़माने में जो रूम की हुकूमत थी वो सारी तरफ बिखरी हुई थी और किसी भी वक्त वो मुसलमानों के लिए ख़तरा बन सकती थी। तो हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़े तजर्बाकार थे और बड़े जीदार थे, उन्होंने हज़रत उस्मान से यह दरख्वास्त की कि आप मुझे इजाज़त दे दें कि हम समंदर के रास्ते जाकर कुब्रुस के ऊपर को फतह करें, क्योंकि ये जज़ीरा ऐसा है जो हमारे से करीब है और किसी भी वक्त रूमी हुकूमत के जो अफसरान हैं या उनके जो सिपाही हैं वो आकर हमारे ऊपर हमला कर सकते हैं। तो हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कहने पर हज़रत उस्मान शुरू में तामुल रहा लेकिन फिर इजाज़त दे दी। और इस इजाज़त के सिलसिले में एक हदीस थी जो एक खुशखबरी पर मुश्तमिल थी। हदीस यह है कि हज़रत उम्मे हराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बड़ी सहाबिया हैं, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खाला हैं और ख़ुद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी उनका एक रज़ाई रिश्ता था। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी हज़रत उम्मे हराम के घर जाते, हज़रत उबादा इब्न सामित उनके शौहर थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनके घर जाते और जाकर कुछ आराम भी फरमाया करते थे। हज़रत उम्मे हराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये चूँकि हुज़ूर की रज़ाई रिश्तेदारी थी तो महरम थी हुज़ूर की, तो वो कभी कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर सर अकदस पर मालिश भी कर दिया करती थी। तो एक दिन आप तशरीफ़ लाए और हज़रत उम्मे हराम ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर अकदस पर मालिश की तो उस पर आपकी आँख लग गई, आप सो गए। थोड़ी देर बाद जब आप बेदार हुए तो चेहरे पर तबस्सुम था, हंसते हुए बेदार हुए। हज़रत उम्मे हराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा कि या रसूलल्लाह आप किस बात पर हंस रहे हैं या किस बात पर मुस्करा रहे हैं? तो आपने फरमाया मुझे ख्वाब में दिखाया गया है, ऐसे अपने मुजाहिदीन दिखाए गए हैं, मेरी उम्मत के ऐसे मुजाहिदीन दिखाए गए हैं जो समंदर पर इस तरह सफ़र कर रहे हैं जैसे तख्त के ऊपर बादशाह बैठे हों, यानी इतने आराम से, इतने सुकून से, इतनी राहत के साथ सफ़र कर रहे हैं कि जैसे तख्त पर बादशाह बैठे हों। तो हज़रत उम्मे हराम ने कहा कि या रसूलल्लाह दुआ फरमा दीजिए कि मैं भी उनमें शामिल हो जाऊं। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम उनमें से होगी, उनमें से तुम भी होगी जो समंदर पर सफ़र करके जिहाद करेंगे। ये फरमाकर दोबारा आँख लग गई और दोबारा जब बेदार हुए तो फिर दोबारा आपके चेहरे मुबारक पर तबस्सुम था। तो फिर दोबारा हज़रत उम्मे हराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह आप किस लिए हंस रहे थे? तो आपने फिर वही बात फरमाई कि मैंने अपनी उम्मत के लोगों को देखा है कि वह समंदर के ऊपर तख्त की जैसे बादशाह तख्त पर बैठते हैं इस तरह वो सफ़र कर रहे हैं जिहाद के लिए। तो हज़रत उम्मे हराम ने कहा कि या रसूलल्लाह मुझे दुआ कर दीजिए कि मैं भी उनमें शामिल हो जाऊँ। आपने फरमाया नहीं, तुम पहले वालों में शामिल होगे, दूसरे वाले में नहीं।
تو اس طرح آپ نے دو بحری مہمات کی نہ صرف یہ کہ پیشگوئی فرمائی بلکہ ان کے لیے ایک طرح سے بشارت دی کہ یہ بڑے اللہ تعالیٰ کے یہاں مقبول لوگ ہوں گے. تو ہوا یہ کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلی بار حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت لے کر قبرص کی طرف لشکر کشی کی سمندر کے ذریعے. تو حضرت ام حرام بھی ان کے ساتھ تھی, حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ان کے شوہر تھے وہ بھی اس میں شامل تھے, اور ان کی اہلیہ حضرت ام حرام بھی شامل تھی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی پوری ہوئی اور ان حضرات نے جا کر قبرص کے اوپر حملہ کیا اور چاروں طرف سے اس کا محاصرہ کر کے ان کو شکست دی اور قبرص کے اوپر فتح حاصل کی. یہ یورپ کی طرف سب سے پہلی پیش قدمی تھی, کیونکہ قبرص جو ہے وہ یورپ کا جزیرہ ہے اور یہ یورپ کے اوپر مسلمانوں کی پہلی پیش قدمی تھی جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوئی حضرت معاویہ کے زیر قیادت. وہاں گئے, فتح ہوئی, لیکن حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا تو واپسی کے وقت یا داخلے کے وقت, دونوں قسم کی روایتیں ملتی ہیں, وہ اپنے سواری پر سوار تھیں, اس سواری نے ان کو گرا دیا اور اس میں ان کی گردن ٹوٹ گئی اور ان کی وہیں پر وفات ہوئی. تو ان کا مزار بھی آج بھی موجود ہے قبرص میں, حضرت ام حرام رضی اللہ عنہ. نیز چھ صحابہ کرام کی مزید بت قبریں مشہور ہیں, اللہ تعالیٰ بھی بہتر جانتے ہیں, لیکن وہاں چھ صحابہ کرام وہ شہید ہوئے ہوں گے اس جنگ میں, تو ان کی قبریں بھی موجود ہیں. تو وہ ان کے وہاں جا کر کچھ عجیب سی کیفیت ہوتی ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کس طرح اتنی دور سے چل کر آئے. اس وقت تو یہ فاصلے بہت تھے نا, کہ سمندر ویسے ایک طرف بیروت ہے دوسری طرف قبرص ہے, اس طرح آپس میں دونوں آمنے سامنے ہیں, لیکن کس طرح کتنی قربانیوں کے ساتھ وہاں پر جا کر قبرص کو فتح کیا. تو لیکن اس میں ایک عجیب بات ہے روایتوں میں کہ اس قافلے میں جو حضرت معاویہ نے بھیجا تھا قبرص کے اوپر پیش قدمی کے لیے, اس میں ایک مشہور صحابی حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی شامل تھے. یہ بڑے بزرگ صحابی ہیں اور بہت ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اونچا مقام ان کو عطا فرمایا تھا. ان کے بارے میں روایت آتی ہے کہ جب قبرص فتح ہو گیا مسلمانوں کے ہاتھوں اور دشمن سرنگو ہو گیا, تو جب یہ فتح کی خبر آئی, وہ بھی شامل تھے بہرحال میں, تو رو پڑے, رونے لگے. لوگوں نے پوچھا کہ حضرت یہ تو خوشی کا موقع ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح عطا فرمائی ہے, اللہ تعالیٰ نے نصرت عطا فرمائی ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں پر اسلام کا کلمہ بلند کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے, تو یہ کوئی رونے کا مقام تو نظر نہیں آ رہا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں, رو کیوں رہے ہیں, کس وجہ سے رو رہے ہیں؟ تو حضرت ابو الدرداء نے ایک عجیب جملہ فرمایا, وہ سنانا تھا. انہوں نے فرمایا کہ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ یہ لوگ جو قبرص کے پہلے حاکم تھے, یہ بڑی قوت اور شوکت کے مالک تھے, ان کی قوت اور شوکت کا دنیا میں ڈنکا بج رہا تھا اور ان کو سارے وسائل حاصل تھے اور دنیا کی مضبوط طاقت ان کو سمجھا جاتا تھا, لیکن جب انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی پر کمر باندھی, اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام سے منہ موڑا اور کفر اختیار کیا اور اللہ تعالیٰ کے فسق و فجور میں مبتلا ہوئے, تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان پر مسلط کر دیا, ان کی ساری قوت و شوکت ختم ہو گئی, ان کی ہیبت جاتی رہی اور ان کے اوپر ہمیں اللہ نے مسلط کر دیا کہ ہم اب ان کے حاکم ہیں. تو میں وہ اس بات پر رہا ہوں کہ آج ہم نے فتح تو کر لیا, لیکن کل ہمارا یہ حال نہ ہو کہ ہمارے اندر بھی وہی بات پیدا ہو جائے
کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے لگیں، ہمارے معاشرے کے اندر اللہ تعالیٰ کی معصیتوں کا رواج ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام سے ہم منہ پھیر لیں، تو مجھے خطرہ ہے کہ کہیں یہ جو فتح و نصرت ہمیں حاصل ہوئی ہے یہ کبھی شکست میں تبدیل نہ ہو جائے. اس وقت فتح کے وقت میں حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات فرما رہے ہیں. تو اب ہم جا کے دیکھتے ہیں تو وہی بالکل صورتحال ہمارے سامنے ہے کہ اب وہ مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکل چکا بڑی حد تک. آپ نے شاید سنا ہوگا مدتوں سے یونان اور ترکی کے درمیان جنگ چلتی رہی. یونانی کہتے تھے ہم ہیں، ہم اس کے اوپر حکومت کریں گے، ترکی حکومت کہتی تھی ہم اس پر حکومت کریں گے، یہاں تک کہ اقوام متحدہ بیچ میں آئی اور اس نے قبرص کے جزیروں کو دو حصے میں تقسیم کر دیا، ایک یونانیوں کے پاس ہے اور ایک ترکوں کے پاس ہے. اب عجیب عبرت کا منظر یہ ہے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، کہ یونانی جو ہیں وہ بیشتر عیسائی ہیں یا لادین ہیں، دہریے ہیں، ان کی حکومت آدھے جزیرے پر ان کی حکومت ہے. وہاں باوجود ان کے عیسائی ہونے کے، باوجود ان کے کافر ہونے کے، اس میں ان کا قانون یہ ہے کہ یہاں پر کوئی جوا خانہ نہیں بن سکتا. اور یہ اسرائیل میں بھی ہے، یہودیوں کی حکومت ہے، کہ وہاں کوئی جوا خانہ جس کو کیسینو کہتے ہیں وہ نہیں بن سکتا، یہ قانون کیا ہے. اور جو ترکی حصہ ہے جو بظاہر مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے، وہاں کیسینو کھلے ہوئے ہیں، جوا خانے کھلے ہوئے ہیں، اور لوگ سیاحت کے لیے اس لیے جاتے ہیں کہ ان جوا خانے کے اندر وہ جوا کھیل سکیں. تو یہ عبرت کا مقام ہے کہ کافر جو ہے وہ اس سے پرہیز کرتا ہے اور مسلمان اس کے اوپر عمل کر رہا ہے. اب بتاؤ کہ پٹائی ہو تو نہ ہو تو کیا ہو، کہ کافر جو ہے وہ اس گناہ سے بچا ہوا ہے، اس کو برا سمجھتا ہے، اس کو ناجائز قرار دیتا ہے، قانوناً منع کرتا ہے، اور مسلمان اسی جزیرے کے مسلمان حصے میں یہ سب جاری ہے. تو وہ جو حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ نے بات کہی تھی وہ آج آنکھوں سے نظر آ رہی ہے، اب وہ ہمارے ہاتھ سے چھن چکا. اور مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد ہے یونانی حصے میں بھی اور ترکی حصے میں بھی، مسجدیں بھی ہیں الحمدللہ، اور لوگ کوشش بھی کر رہے ہیں کہ کسی طرح لوگوں کی طرف، لیکن نسلوں کو بچانا مشکل ہو رہا ہے، نسلوں کو بچانا مشکل. جو پرانے زمانے کے مسلمان چلے آتے ہیں وہ تو الحمدللہ نمازوں کے پابند ہیں، مسجدیں ان سے بھری ہوئی ہیں، لیکن جو نئی نسل پیدا ہو رہی ہے وہ نئی نسل وہ اسلام سے کو بس نام کی مسلمان رہ گئی ہے، اللہ بچائے، اور باقی سب چیز سب باتوں میں وہ کافروں کے طریقے پر عمل کر رہی ہے. اور یہ حال تقریباً سارے مغربی ملکوں کا ہے. انگلینڈ میں کچھ بہتری ہے الحمدللہ، کہ مدرسے بھی ہیں، مسجدیں بھی ہیں، دین کا تبلیغ کا کام بھی ہو رہا ہے. اس کے باوجود 80% مسلمانوں کے بچے ایسے ہیں جو یا مرتد ہو چکے یا مرتد ہونے والے ہیں، الحمد للہ ان کے اعمال، ان کے سب غیر مسلموں کے اعمال ہیں. اکثر مغربی ملکوں میں یہی حال ہے. یہ جو لوگ تمنا کرتے ہیں نا کہ کاش ہمیں امریکہ میں نوکری مل جائے، اور یا کاش ہمیں انگلینڈ میں ہماری نیشنلٹی ہو جائے، اس کے لیے بھاگ دوڑ کرتے ہیں، اس کے لیے تگ و دو کرتے ہیں. جس کے ہاتھ میں گرین کارڈ آ گیا وہ جیسے اس کو جنت مل گئی، اور جس کے ہاتھ میں وہاں کی نیشنلٹی آ گئی وہ انگلینڈ کی یا امریکہ کی، تو وہ اس کو اپنے لیے بہت بڑا اعزاز سمجھتا ہے کہ یہ بہت بڑا مجھے اعزاز مل گیا. یہ وہاں حالت یہ ہے. اس وقت تو تم شوق شوق میں چلے جاؤ گے اور جا کر تمہیں ہو سکتا ہے نوکری بھی اچھی مل جائے، ہو سکتا ہے تمہاری پیسوں میں بھی اضافہ ہو جائے، لیکن جو بچے تمہارے پیدا ہوں گے وہ بچے جو ہیں ان کی عبادت کون کرے گا، کس طرح کرو گے اس کی عبادت؟ وہ جو ہیں، یعنی اب جب بھی میں جاتا ہوں جہاں اچھے مناظر نظر آتے ہیں الحمدللہ دین کے، لیکن وہیں پتہ چلتا ہے کہ اتنے مرتد ہو گئے، مرتد ہو گئے، دین سے نکل گئے، بالکل دین کو چھوڑ دیا اسلام کو. تو وہاں جا کر
अगर इसको जो लोग एहसास समझ रहे हैं कि हमें ग्रीन कार्ड मिल जाए, हमें नेशनलिटी मिल जाए, तो वो अल्लाह के बंदे ये नहीं सोचते कि हम तो किसी तरह चले जाएंगे, हो सकता है हम अपने दीन पर कायम रहें, और अल्लाह के बंदे रहते भी हैं, बात ऐसे भी हैं जो अपनी औलाद की भी हिफाजत कर लेते हैं, लेकिन मजमूई बात कह रहा हूँ, मजमूई तौर पर जो है नस्लों का तहफ्फुज बहुत मुश्किल हो गया। उसको इनाम समझना, उसको मंजिल मकसूद समझना, ये बहुत ही यानी अजीब बात है कि इंसान अपने दीन की कुर्बानी देकर दुनिया हासिल करे, अपने अपने नस्लों की। तो इसलिए मैं ये अबू दर्दा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो ये बात है, ये अल्लाह ताला हमें इसकी सही समझ अता फरमाए, ये बड़ी माना खेज बात थी जो ऐन उस वक्त फरमाई थी जब कुब्रुस फतह हो रहा था। तो इस वास्ते भाई जो सबक मिल रहे हैं इससे, वो एक तो ये कि कुरान करीम को अपनाया जाए, उसकी तिलावत को, उसके फहम को, उस पर अमल को, खुद भी और अपने औलाद के लिए भी। और दूसरा ये कि जो अल्लाह ताला ने मौके हमें अता फरमा रखे हैं दीन का इल्म सीखने के लिए, दीनी मालूमात हासिल करने के लिए, जो अच्छी सोहबत अल्लाह ताला ने अता फरमा रखी है, यहाँ पर अगर कोई शख्स दीन के लिए अच्छी सोहबत चाहे तो उसको कोई कमी नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह वो अच्छी सोहबतें उसको मैसर आ सकती हैं, वहाँ नहीं आती, वहाँ मुश्किल से मिलती हैं। तो उस सोहबत को इख्तियार करें, वहाँ पर आना जाना रखे, अपना मेल जोल ऐसे लोगों के साथ रखे कि जो दीन को, दीन का एहतराम और दीन की इज्जत और उसकी मोहब्बत उनके दिलों में हो। तो और ये कि इस चक्कर में पड़े रहना कि भाई हम यहाँ से छोड़ के चले जाएं किसी मगरबी मुल्क के अंदर, वहाँ जाकर हम, ठीक है पैसे कुछ ज़्यादा मिल जाते हैं वहाँ पर जाकर, बात तो मैंने देखा है कि ठोकरे ही खाते फिरते हैं, उनको नौकरी नहीं मिलती, कहीं होटलों के वेटर बन जाते हैं, कहीं जो है बर्तन साफ करने के ऊपर लग जाते हैं, लेकिन कोई इज्जत और सब कुछ करने के बाद ग्रीन कार्ड ले लो या नेशनलिटी हासिल कर लो, रहोगे वही थर्ड रेट, तो तुम्हारी वो इज्जत नहीं हो सकती जो वहाँ के असल बाशिंदों की है। तो जो लोग चले गए हैं अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए, और हम वहाँ कोशिश करते हैं कि भाई वहाँ पर ऐसे हलके कायम हों, ऐसे बयानात हों, ऐसी मजलिसें हों कि वो लोगों के दीन की हिफाज़त कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह तबलीगी जमात का भी काम हर जगह मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, और उसकी वजह से बड़ा फ़ायदा पहुँच रहा है। तो ये सारी बातें हैं, लेकिन कोई आदमी यहाँ से जाने के लिए कोशिश करे और जाने की के समझे कि मुझे वहाँ जाकर कोई जन्नत मिल जाएगी, तो ये इंतहाई बेगैरती की बात है और उसको अपने नस्लों को ख़राब करने वाली बात। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। तो ये चंद सबक हैं जो पिछले सफ़र के अंदर अल्लाह ताला ने अता फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला अपने रहमत से इसको इन सबकों को जहन नशीन करने और उसके ऊपर मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालने की तौफीक अता फरमाए।